بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کے میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس قرآن کا خصوصی پروگرام یا ایوہ الناس ناظر محترم اللہ رب العزت اپنے قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے آسان کر دیا ہے کیا کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے تو ناظر محترم یہ پلیٹ فارم آپ کی خدمت میں درس قرآن لے کر حاضر ہو رہا ہے اور ہم نے اپنے عمل سے اپنے اللہ تعالیٰ کو یہ بتانا ہے کہ یا اللہ ہم ہیں جو نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں اور دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہماری اس طلب کے مطابق ہماری اس طلب کے نتیجے میں ہمارے سینوں کو اپنے کلام کے سمجھنے کے لیے کھول دے کیونکہ اللہ رب العزت کے کلام کا یہ اعجاز ہے کہ جب تک خدا کی توفیق اس میں شامل حال نہیں ہوتی تو خدا کے کلام کو سمجھنا یہ قطعاً آسان نہیں ہوتا ناظر محترم اب پورا ہفتہ انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا اور جاری رہتا ہے جس طرح سے جمعے سے لے کر بدھ کے دن تک اور بدھ کے دن ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں جناب مفتی رشید احمد خورشید صاحب دامت برکاتہم آج میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سورہ فیل پر بات ہو رہی تھی آغاز کیا تھا ہم نے اور سورہ فیل کے حوالے سے ہم نے کچھ ابتدائی باتیں سمجھنے کی کوشش کی تھی اور امید کرتے ہیں کہ اللہ کی توفیق سے آپ حضرات کو بھی بہت مدد ملی ہوگی اس سورت کا پس منظر سمجھنے میں ابتدائی کچھ جو باتیں تھیں اس سورت کے حوالے سے وہ سمجھنے میں آج ہم سب سے پہلے اس سورت کی تفسیر اور تفصیل کی طرف جانے سے پہلے تلاوت کلام پاک سنیں گے سورہ فیل کی تلاوت انشاءاللہ العزیز آپ کی خدمت میں رکھیں گے اور جناب قاری محمد کاشف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جامع الرشید کلیت القرآت کے استاذ ہیں وہ سورہ فیل کی تلاوت سنائیں گے ہمیں اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ العزیز تفصیل اور تفسیر کے لیے رخ کریں گے جناب مفتی صاحب کا ہمارے ساتھ موجود ہیں سب سے پہلے تلاوت سنتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مأكول صدق اللہ العظیم جزاکم اللہ قاری محمد کاشف صاحب کی تلاوت سماعت فرمائی ہے آپ نے خوبصورت انداز میں اور اس کے بعد میں اس کا لفظی ترجمہ پچھلی بار بھی آپ کی خدمت میں رکھا تھا اس بار پھر اس کا لفظی ترجمہ ایک بار دہراتے ہیں شیخ الاسلام حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم آپ کے آسان ترجمہ قرآن سے لفظی ترجمہ پیش خدمت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا معاملہ کیا الم یجعل کیدہم فی تضلیل کیا اس نے ان لوگوں کی ساری چالیں بیکار نہیں کر دی تھی وارسل علیہم طیرا ابابیل اور ان پر غول کے غول پرندے چھوڑ دیے تھے ترمیہم بحجارت من سجیل جو ان پر پکی مٹی کے پتھر پھینک رہے تھے فجعلہم کعصف مأکول چنانچہ انہیں ایسا کر ڈالا جیسے کھایا ہوا بھوسا ہو ناظر محترم مفتی رشید احمد خورشید صاحب کی طرف جائیں گے مفتی صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں اگین جوائن کرنے کے لیے اور پچھلی بار آپ نے بڑی خوبصورت تفصیل جغرافیائی مرحلے وقوع جزیرۃ العرب کی اہمیت مکہ المکرمہ کی مرکزیت کے حوالے سے بات کی اور جو اس کی ابتدائی گفتگو تھی سورت کو سمجھنے کے حوالے سے وہ آپ نے ہمیں بتائی اور ان 10 سورتوں کا باہمی ربط بھی ہم نے آپ سے سنا آج ہم چاہیں گے
کہ سورہ فیل کا جب ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں باقاعدہ طور پر تفسیر اور تفصیل کے طور پر انشاءاللہ، تو سب سے پہلے اس سورت کا شان نزول، اس کی وجہ نزول کہ اللہ رب العزت نے یہ سورت قرآن مجید میں نازل کیوں کی، اپنے پیغمبر پر نازل کیوں کی، اس امت کو یہ سورت دینے کا مقصد خدا کریم کا وہ کیا ہے، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے. بسم اللہ کیجیے. ہم سب بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد. سورۃ الفیل، ہر بہت سی آیات قرآن کریم میں ایسی ہیں، بہت سی صورتیں بھی ایسی ہیں جن کا کوئی مخصوص شان نزول ہوتا ہے، لیکن جب بھی شان نزول کو پڑھا جائے یا سمجھا جائے تو ایک بات ہمیشہ سے یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قرآن کریم یا علماء نے یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ لکھی ہے کہ شریعت میں قرآن کریم کے الفاظ کا اعتبار ہوتا ہے، کہ قرآن کے الفاظ ہم سے کیا مطالبہ کر رہے ہیں. اس خاص واقعے کا تو وہ ایک خاص واقعہ تھا جو ہو چکا، لیکن اب اس میں اصل کام یہ ہوتا ہے کہ اب ہم یہ دیکھیں کہ ہمیں کیا پیغام مل رہا ہے، ہمیں کیا میسج مل رہا ہے. شان نزول بیان کرنے کا یا سننے کا یا سمجھنے کا کبھی بھی یہ مقصد نہیں ہوا کرتا کہ انسان یہ سمجھ لے کہ یہ تو اسی دور کا ایک واقعہ تھا، اسی دور کا ایک قصہ تھا جو ہو چکا، جو گزر چکا، تو اب ہم نے کوئی نیا کام کرنا ہے، بلکہ اصل مقصد اس سے یہ کہ ہم اس سے نصیحت حاصل کریں. اور شان نزول سمجھنے سے بھی ہمیں یہ مقصد اچھے طریقے سے حاصل ہوتا ہے کہ ایک حقیقت، ایک تاریخ ہمارے سامنے آ جاتی ہے، اور ظاہر تاریخ کسی بھی قوم کا ایک میموری ہوتی ہے، حافظہ ہوتا ہے. بالکل. تو اس میموری سے وہ سیکھتا ہے کہ بھائی تاریخ میں یہ ہوا تھا، تو اب میں نے تاریخ سے سیکھ کے آگے کیسے چلنا ہے. صحیح. تو اس کا جو پس منظر ہے شان نزول ہے، وہ یہ کہ یمن کے اندر حمیر قبیلہ تھا ایک، جو بادشاہت کرتا تھا. صحیح. اور ان کا ایک تفصیلی واقعہ سورۃ البروج کے اندر ذکر ہوا ہے، جو اصحاب الاخدود تھے جس کو قتل، ان کو شہید کیا گیا تھا، اور جو بادشاہ تھا زو نواس اس کا نام تھا. صحیح. تو مشرق تھا، اور ظاہر اس وقت جو دین تھا برحق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دین تھا، تو ان کو بہت کوشش کی گئی پھیرنے کی کہ وہ اپنے دین سے پھر جائیں، لیکن وہ نہ پھرے. بالآخر اس شخص نے، دو نواس نے، ان کو شہید کر دیا. تو اس وقت جو عیسائی لوگ تھے، جو اس وقت برحق دین مذہب تھا جو وہاں موجود تھے، وہ بہت تھوڑے سے رہ گئے. صحیح. اور یہ حمیر کا جو بادشاہ تھا، یہ آخری بادشاہ ہے حمیر کا، اس کے بعد یہ حمیر قبیلے کی بادشاہت ختم ہو گئی یمن میں. تو انہوں نے شام کا رخ کیا. شام چونکہ اس وقت روم کے زیر سلطنت آتا تھا، شام کو بھی روم ہی کہا جاتا تھا، وہ روم کے زیر سلطنت تھا، تو وہاں بھی عیسائی آباد تھے. انہوں نے مدد طلب کی وہاں کے بادشاہ سے. لیکن جیسے میں نے پچھلے درس میں عرض کیا تھا کہ یمن بالکل جزیرۃ العرب کے جنوب میں ہے، اور شام بالکل شمال میں ہے. بالکل. شام بالکل شمال کی آخری سرحد ہے جزیرۃ العرب کی. تو وہاں سے یمن مدد بھیجنا یا وہاں سے اس کا نظام چلانا ایک مشکل کام تھا. تو شام کے بادشاہ نے اس کی ذمہ داری دی، یا خط لکھا حبشہ کے بادشاہ کو. صحیح. جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ وہ سمندر پار کر کے، بیچ میں سمندر ہے بحر احمر جس کو کہا جاتا ہے، بحر قلزم یا ریڈ سی کہا جاتا ہے، اس کو پار کر کے اس طرف افریقہ ہے، وہاں یہ حبشہ کا ملک تھا، ایریٹیریا، ایتھوپیا جو ممالک ہیں آج. تو اس کو کہا گیا کہ آپ اس کا انتظام سنبھالیں. تو جو امیر حبشہ تھا، جو بادشاہ تھا حبشہ کا، اس نے دو گورنر بھیجے یمن کی طرف، ان لوگوں کی مدد کے لیے جن پر ظلم کیا گیا تھا، جن کو شہید کیا گیا تھا، کہ یہ جا کے وہاں کی حکومت سنبھالے اور ان لوگوں کو قتل کریں جنہوں نے ان کے ساتھ ظلم کیا ہے. صحیح. تو ایک کا نام امیر ابن اریات تھا اور دوسرے کا نام ابراہ تھا. تو ان دونوں کو بھیجا کہ تم وہاں جا کے نظام سنبھالو. یہ دونوں وہاں آ گئے. جو زو نواز تھا، جو مشرق بادشاہ حمیر قبیلے کا، اس کو وہ سمندر میں ڈوب کے وہ مر گیا، ان کی حکومت بہرحال ختم ہو گئی، ان کی حکومت قائم ہو گئی، یمن حبشہ کے زیر نگی آ گیا، وہاں بادشاہت حبشہ کی چلنے لگی. اب یہ دونوں سپہ سالار تھے جو جن کو حبشہ کے بادشاہ نے بھیجا تھا، امیر ابن اریات اور ابراہ، یہ آپس میں پھر لڑنے لگے. اور ظاہر ہی ہمیشہ سے ایک طریقہ رہا ہے کہ جب دنیا انسان کا مقصد ہو، دنیا مطمئن نظر ہو، تو پھر یہ لڑائیاں ہوتی ہیں. بالکل بالکل. جب کسی ایسی اخروی مقصد کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے کوئی کام نہیں کیا جاتا، تو پھر مناسب کی یہ جنگ، عہدوں کی یہ جنگ ایسی ہوتی ہے کہ قتل و غارت کی طرف انسان کو لے جاتی ہے، اور لوگ قتل و قتال پر آمادہ ہو جاتے ہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ ان کا بھی آپس میں مقابلہ ہوا کہ بھائی کون بادشاہ بنے گا، اور بالآخر ایک تفصیلی واقعہ ہے، لیکن بالآخر ابراہ نے اس امیر ابن اریات کو قتل کر دیا،
اور اس کے اندر اس کی ناک بھی کٹی اس جنگ کے اندر ابرہا کی، اسی وجہ سے تاریخ کی کتابوں میں اس کا نام ابرہا الاشرم لکھا گیا ہے۔ اچھا، تو اشرم کا مطلب ہوتا ہے کہ جس کی ناک پہ زخم ہو یا اس کی ناک کٹی ہوئی ہو، اسی وجہ سے ابرہا اشرم کہا جاتا ہے اس کو۔ تو اس کو اس نے قتل کر دیا، یہ یمن کا خود بادشاہ بن گیا۔ ٹھیک ہے، جب حبشہ کے بادشاہ کو پتہ چلا کہ اس نے تو ہمارے ہی اپنے سپہ سالار کو مار دیا، تو اس نے ناراضگی کا اظہار کیا کہ تم نے یہ کیا، میں تم سے بدلہ لینے کے لیے فوج بھیجتا ہوں۔ تو اس نے اس کو راضی کرنے کے لیے کچھ مٹی یمن کی بھیجی، یہ ایک طرح سے استعارہ تھا یہ بتانے کے لیے کہ میں نے آپ کو مٹی بھیجی ہے، یعنی میں آپ کے سامنے توبہ کرتا ہوں، ناک رگڑتا ہوں، پیشانی رگڑتا ہوں کہ میں اپنے کیے پر نادم ہوں۔ اور اس کو خوش کرنے کے لیے اس نے یہ کہا کہ بھائی میں یہاں ایک کلیسا تعمیر کروں گا، بہت بڑا کوئی عبادت خانہ تعمیر کروں گا۔ اور یہ اس کو ہمیشہ سے ایک چبھن رہی تھی کہ وہاں سارے لوگ جاتے ہیں بیت اللہ، وہاں عبادت کرتے ہیں، ساری دنیا سے لوگ آتے ہیں، تو اس کو اتنی مرکزیت حاصل ہے، حالانکہ وہاں کوئی بہت زیادہ شوشاں نہیں ہے، کوئی بہت ایسی دنیا کے لحاظ سے کوئی ایسی فخر مفاخرت کی چیز نہیں ہے، تو میں ایسی شاندار تعمیر کروں گا کہ دنیا ساری اس طرف متوجہ ہو جائے گی۔ اس نے اس کی تعمیر شروع کی، اس کا نام اس نے رکھا قلیس، جو قلیس تاریخ کی کتابوں میں، تفسیر کی کتابوں میں، اور قلیس کا مطلب بھی یہ ہوتا ہے کہ ایک شاندار تعمیر یا شاندار عمارت۔ یہ سب کچھ کرنے کے بعد اس نے لوگوں کو دعوت دینا شروع کی اور یہ کہنا شروع کیا کہ یہاں پہ لوگ آنا شروع ہوں۔ ظاہر ہے دنیا کی ہرس و حوث ایسی ہوتی ہے کہ انسان اندھا ہو جاتا ہے، دنیا کی حوث انسان کو اندھا کر دیتی ہے۔ انسان جب دنیا کے پیچھے یوں پڑتا ہے، ہمیں اپنی زندگی میں غور کرنا چاہیے، پھر حلال حرام کی تفریق نہیں رہتی، پھر جائز ناجائز کا پتہ نہیں چلتا، پھر کوئی حدود لیمیٹیشن نہیں ہوتی، پھر انسان یہ کہتا ہے کہ مجھے زیادہ سے زیادہ حاصل کرنا، اب زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر جاتا ہے، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں سب کچھ حاصل کر لوں گا، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ تو ہم اپنے رویوں پر بھی ہمیں غور کرنا چاہیے، کسی واقعے کو یا تاریخ کو ایز اے تاریخ نہیں پڑھنا چاہیے، اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے۔ لوگوں کو دعوت دی، تو کنانہ قبیلے کا ایک شخص تھا، عرب کو جب پتہ چلا تو ان کے اندر غیظ و غضب کی ایک لہر دوڑ گئی کہ اتنی بڑی بے حرمتی، کہ یہ تو اللہ کا بنایا ہوا گھر ہے اور اللہ نے اس کو اپنا گھر قرار دیا ہے، اور دنیا کا سب سے پہلا گھر اللہ نے اس کو بنایا ہے، اس کے مقابلے میں کوئی گھر کیا حیثیت رکھتا ہے، کوئی کلیسا کیا حیثیت رکھتا ہے۔ تو اس نے آ کر، وہاں کے ایک شخص نے آ کر یہاں پیشاب کر کے استنجا کر کے چلا گیا، اس کو یہ میسج دیا اپنے عمل کے ذریعے سے کہ بھائی ہمارے ہاں، ہماری نظر میں تو تمہاری اس تعمیر کی یہ حیثیت ہے کہ ہم اس کو لیٹرین کے طور پہ استعمال کریں، آپ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں کے طواف کریں، ہم یہاں کے عبادت کریں، تو جو اللہ کی عبادت کرتا ہے، جو اللہ کے گھر کا طواف کرتا ہے، اس کے سامنے دنیا کی چیزیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ اب جب یہ اس نے دیکھا تو اس کو بڑا غصہ آیا کہ میں نے اتنا خرچہ کیا، یہ سب کچھ کیا، اور عرب نے میرے ساتھ یہ کیا۔ تو اس نے فیصلہ کیا کہ معاذ اللہ میں جا کے بیت اللہ کو منہدم کروں گا۔ یہ وہ بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں کہ پھر انسان کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، پھر اس کو کچھ سجھائی نہیں دیتا۔ قرآن کریم میں جو اللہ تعالیٰ نے کفار کے بارے میں فرمایا نا کہ لہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا ولہم قلوب لا یفقہون بہا، کہ آنکھیں ہیں دیکھتے نہیں ہیں، کان ہیں سنتے نہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کو کچھ نظر نہیں آتا تھا یا ان کے کان سنتے نہیں تھے، وہ بھی ہماری طرح سنتے تھے، دیکھتے تھے، سمجھتے تھے، لیکن حق کی بات، حق اور باطل میں فرق کرنا اور صحیح اور غلط میں تمیز کرنا، یہ پھر انسان بھول جاتا ہے۔ اس لیے کہ آنکھ، دیکھیں آپ مثلاً کوئی سانپ دیکھتے ہیں جی، تو آنکھ کا فائدہ یہ ہے کہ جب آپ سانپ کو دیکھیں گے تو سانپ کو دیکھنے کے بعد آپ وہاں سے بھاگیں گے یا اپنے آپ کو کسی بھی طرح یا سانپ کو مارنے کی کوشش کریں گے کہ میرا بچاؤ ہو جائے۔ لیکن کوئی شخص سانپ کو دیکھ رہا ہے، سانپ اس کی طرف آ رہا ہے اور وہ وہیں کھڑا ہوا ہے، اور سانپ آ کے اس کو ڈس کے چلا جاتا ہے، تو ہم بھی اس کو کہتے ہیں بھائی تو اندھا ہو گیا ہے، کیا ہو گیا تمہیں، نظر نہیں آتا تمہیں، جب تم نے دیکھا ہے سانپ کو تو ہٹ جاؤ یہاں سے۔ اب اس کی آنکھیں ہیں لیکن آنکھوں کا جو فائدہ تھا وہ اس نے حاصل نہیں کیا۔ اللہ نے قرآن کریم میں یہی ذکر کیا کہ ان کی آنکھیں ہیں لیکن نظر ان کو نہیں آتا کہ جہنم کی طرف ہم جا رہے ہیں یا جنت کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اس نے مومن کی فراست کا یہی تو کمال ہے اور یہی تو ایمان اور کفر میں فرق ہے بنیادی، کہ وہ آنکھوں کی بصارت کو بصیرت میں بدلنے کے لیے ایمان لانا ضروری ہے۔ بالکل بالکل ایسا ہی ہے۔ تو وہ آگے اس نے لشکر تیار کیا، اور پھر اس کی جو خاص بات تھی لشکر میں وہ یہ تھی کہ اس نے اپنے ساتھ لشکر میں ہاتھی شامل کیے، اور جو عرب کے لیے ایک بہت ہی ایک انوکھی چیز تھی، ایک بہت ہی عجیب و غریب چیز تھی۔ عرب صحرائی لوگ تھے، انہوں نے اس طرح کی چیزیں، اس طرح کے جانور کبھی دیکھے نہیں تھے، اور اتنا بڑا جانور، اتنا اس کا وزن، اتنا اس کا جسم۔ تو اس نے کہا کہ وہ تو
اس کو دیکھ کے ہی پریشان ہو جائیں گے. ہاتھیوں کا پورا ایک لشکر لے کے نکلا بیت اللہ کی طرف, جہاں رستے میں گزر ہوا کسی نے مقابلہ کیا تو ان کو شکست تھی. حتیٰ کہ علماء نے یہ تک لکھا ہے کہ مکہ کی جتنی آبادی تھی اس سے اس کا لشکر زیادہ تھا, یعنی مکہ کے میں رہنے والے لوگوں سے اس کے لشکر کی تعداد زیادہ تھی. تو ظاہر ہے مکہ کے لوگ مقابلہ نہیں کر سکتے تھے ان کا, تو کسی نے صلح کی, کسی نے مقابلہ کیا, باہر کرتے کراتے مغمس نامی ایک مقام ہے جو مفسرین نے لکھا ہے, وہاں پہنچے تو وہاں اس نے پڑاؤ ڈالا اور جو بڑے بڑے سردار تھے عرب کے قریش کے ان کو بلایا اور ان کو بلا کے جمع کیا اور کہا کہ بھائی میرا اور کوئی مقصد نہیں ہے, بس یہ ایک میرا مقصد ہے, میں اس کو پورا کروں گا اور جو اس میں رکاوٹ ڈالے گا میں اس کو بھی نہیں چھوڑوں گا. تو اسی میں وہ ایک پورا واقعہ ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے جو دادا تھے عبد المطلب, تو اس کے لشکر نے, ابراہ کے لشکر نے ان کے 200 اونٹ غصب کر لیے تھے اور اپنے پاس رکھ لیے تھے. تو عبد المطلب جب آئے وہ بہت ماشاءاللہ یعنی وجیہ قسم کے اور بہت خوبصورت آدمی تھے, تو یہ یعنی غیر اختیاری طور پر اس ان کے استقبال میں کھڑا ہو گیا, ان سے ملا. تو عبد المطلب سے پوچھا, ان کو بتایا کہ یہ میرا مقصد ہے, تو آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں اس میں؟ تو انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ میرے 200 اونٹ یہاں چر رہے تھے تو مجھے میرے 200 اونٹ واپس کر دیں. تو اس ابراہ نے آگے سے جواب دیا کہ میں تو آپ کو بہت بڑا آدمی سمجھتا تھا کہ آپ کسی بڑے مقصد کی بات کریں گے مجھ سے, آپ تو آ کے اپنے 200 اونٹ کی بات کر رہے ہیں. صحیح. تو اس وقت جو انہوں نے جواب دیا تھا وہ جواب ایسا ہے کہ وہ ہمیں اپنے دل پہ نقش کرنا چاہیے, ہمیں اس کو یاد رکھنا چاہیے, اور کبھی بھی دین کا کام کرتے ہوئے, دین پر عمل کرتے ہوئے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے جواب دیا, انا رب الابل وان للبیت ربا سوف یمنعه عنک, کہ میں اونٹوں کا مالک ہوں اور اس گھر کا بھی ایک مالک ہے, جب میں اپنے اونٹ کی حفاظت کر سکتا ہوں اور آپ سے واپس لے سکتا ہوں تو اس گھر کا جو رب ہے وہ بھی یقیناً اس کی حفاظت کرنا جانتا ہے اور وہ بھی آپ سے اس کی حفاظت کروا کے دنیا کو دکھائے گا. یہ کہہ کر عبد المطلب چلے گئے, انہوں نے دعائیں کی, اللہ تعالیٰ سے مانگا کہ اللہ بیت اللہ کی حفاظت فرما, اور یہ سارے لوگ پہاڑ کی طرف چلے گئے کہ ہم تو مقابلہ نہیں کر سکتے, ہاتھی کا مقابلہ انسان کہاں سے کرے. اور دعائیں کرتے رہے. اس کا جو ہاتھی تھا اس کا نام تھا محمود, جو سب سے بڑا ہاتھی تھا. تو جب اس کو چلایا جاتا تھا بیت اللہ کی طرف وہ نہیں چلتا تھا, اس کو مشرق چلاتے تھے, مغرب چلاتے تھے, جنوب چلاتے تھے, چل جاتا تھا, جب بیت اللہ کی طرف چلاتے تھے وہ نہیں چلتا تھا. یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک نشانی تھی, ایک اللہ تعالیٰ انسان کو وقتاً فوقتاً کچھ نہ کچھ اشارات دے رہا ہوتا ہے کہ بس یہاں رک جاؤ, یہاں رک جاؤ, یہاں رک جاؤ, لیکن کبھی انسان ایسا سرکش ہو جاتا ہے کہ وہ رکتا نہیں ہے, وہ سمجھتا ہے کہ نہیں یہ تو روٹین کی چیزیں ہیں, میں تو یہ کام کر کے چھوڑوں گا. تو اللہ تعالیٰ بھی ایک حد تک انسان کو مہلت دیتا ہے, پھر جب اللہ کی پکڑ آتی ہے تو پھر اس سے کوئی اپنی جان چھڑا نہیں سکتا. اس نے اس کی بھی پرواہ نہیں کی, کسی بھی طرح کوشش کی بیت اللہ کی طرف جانے کی. جب اس نے حتمی فیصلہ کر لیا کہ اب میں نے بیت اللہ کو معاذ اللہ منہدم کرنا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے بھی پھر اپنا جو فیصلہ تھا وہ نازل کیا. اور اللہ نے جب اپنا فیصلہ نازل کیا تو سمندر کی طرف سے پرندے اڑ کر آئے, اور ہر پرندے کے پاس 3 کنکریاں تھیں, ایک اس کی چونچ میں اور 2 اس کے پنجوں میں, ہر پنجے میں ایک ایک کنکری. اور یہ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے, تفسیر کی کتابوں میں, کہ ایک چنے کی مقدار کے برابر ایک ایک کنکری تھی. اور اللہ تعالیٰ نے ان پرندوں کو حکم دیا اور انہوں نے ان پر, آپ سمجھیں کہ گولہ باری کی, ان پہ بارود برسایا اوپر سے وہ کنکری کی شکل میں. اور ان پر جب وہ کنکری لگتی تھی تو سر پہ لگ کے انسان کے نیچے سے نکل جاتی تھی. اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس کا ذکر کیا, فجعلہم کعصف مأکول, جیسے کھایا ہوا بھوسا ہوتا ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا کر کے, ایسا بنا کے چھوڑ دیا, دنیا کے لیے نشان عبرت بنا دیا کہ آئندہ بھی اگر کوئی کبھی اللہ کے گھر کی طرف غلط نگاہ اٹھائے گا, یا اسلام کا کام کرنے والوں کو یا اسلام کے مرکز کو کوئی بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا, تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو مہلت دیتے رہیں, اس کو سمجھاتے رہیں کہ اب باز آ جاؤ, اب باز آ جاؤ, اب باز آ جاؤ. لیکن اگر وہ بالکل انتہا پر پہنچ جاتا ہے تو پھر وللہ جنود السماوات والارض, یہ سارے جو آسمان اور زمین ہی اللہ کا لشکر ہے, اور اللہ کے لشکر کو کوئی نہیں جانتا. مچھر کو اللہ مسلط کر دے ڈینگی کی شکل میں تو انسان جان نہیں چھوڑا سکتا, مچھر کو ہم کیا حیثیت دیتے ہیں, لیکن جب اللہ تعالیٰ اس کو اپنا لشکر اور فوج بنا کے بھیج دیتا ہے کوئی جان نہیں چھوڑا سکتا. تو یہ وہ سارا تفصیلی واقعہ تھا جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی صورت میں ذکر فرمایا ہے.
جزاک اللہ بہت بہت شکریہ. اور خدا کی شان دیکھیے کیا تخاطب ہے فجعلہم کعصفٍ مأکول میں, کس طرح سے, یعنی کیا شان قدرت ہے اللہ تعالیٰ کو جو حاصل ہے اس پوری کائنات پر. اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرمایا کہ بھوسا کر دیا, فرمایا اتنا بری طرح ان کو میں نے سبق سکھایا, کھایا ہوا بھوسا کہ پھر وہ جانوروں کے کام کا بھی نہیں رہتا ہے. وہ کمال اللہ تعالیٰ کا انداز ہے اس کلام کا, یہی تو اعجاز ہے کہ اس کے ایک ایک لفظ میں وہ معنی اور وہ مفاہیم ہیں کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے اس کو سمجھنے کے بعد, اس کو پڑھنے کے بعد. مصعب بہت بہت شکریہ شان نزول. اب یقیناً اگلی جو گفتگو ہے اس کو سمجھنے میں ہمیں آسانی ہوگی. پہلی آیت کی طرف اگر ہم دیکھیں, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا معاملہ کیا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو خطاب ہے اللہ تعالیٰ کا یقیناً, اور ان کے توسط سے پھر پوری امت کو تا قیامت ہے. الم تر کیف, تخاطب کا انداز یہ ہے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا, جبکہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس واقعے کے 50 دن بعد پیدا ہو رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کو یہ پتہ ہے کہ حضور نے نہیں دیکھا, پھر یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ کیا تم نے نہیں دیکھا. سب کیا حکمت ہے اس آیت کی, میں ذرا یہ سمجھائیے گا. جی بالکل, آپ نے یہ بالکل صحیح فرمایا. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی ہے, اور یہ واقعہ محرم کے مہینے میں پیش آیا ہے, تو تقریباً 50 دن کا یا 2 مہینے کا یہ فاصلہ ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش اور اس واقعے میں. صحیح. لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا, الم تر کیف فعل ربک, کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے کیسا انجام کیا ہاتھی والوں کا. اب علماء نے لکھا ہے کہ یہی قرآن کریم کا وہ انداز ہے. قرآن کریم سمجھنے کے لیے نازل ہوا ہے, قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے اس انداز سے نازل کیا ہے کہ ایک عام انسان اس کو سمجھ سکے. اب دیکھیں, انسان جب کوئی علم حاصل کرتا ہے نا, اس کے مختلف ذرائع ہوتے ہیں, 5 سینسز ہیں, کان سے انسان سیکھتا ہے, آنکھ سے سیکھتا ہے, ناک سے سونگ کے سیکھتا ہے, مختلف ذرائع ہیں علم حاصل کرنے کے. تو اللہ تعالیٰ, اور جو سب سے مضبوط علم انسان کو حاصل ہوتا ہے ان 5 حواس میں, ان میں سب سے مضبوط علم وہ ہوتا ہے جو آنکھوں سے دیکھا جاتا ہے. آپ جب کوئی بات سنتے ہیں تو آپ کو ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ یار یہ بات سچ ہے یا جھوٹ ہے, لیکن آپ جب کوئی چیز دیکھ رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ کو یہ شک نہیں ہوتا کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے, وہ یقین علم ہوتا ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کو نہیں دیکھا تھا, لیکن یہ واقعہ ایسا تھا جو عرب میں تواتر کے ساتھ منقول چلا آ رہا تھا, اور ہر یعنی بچہ بڑا اس واقعے کو جانتا تھا, حتیٰ کہ انہوں نے اس کو ایک کیلنڈر کی حیثیت دے دی تھی. عرب میں جو واقعہ ہوتا تھا تو کہا جاتا تھا کہ یہ عام الفیل سے 10 سال پہلے ہوا, یا یہ واقعہ عام الفیل سے 10 سال بعد ہوا. اس کی اصطلاح آج تک ہماری کتب فقہ میں اور کتب حدیث میں اور کتب تفاسیر میں بہت تواتر سے استعمال ہوتی ہے. بالکل مصعب, آج بھی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش کا تذکرہ کرتے ہوئے بھی یہی کہا جاتا ہے. اور اس کو آپ یہ سمجھ لیں جیسے دنیا میں کوئی بڑے واقعات ہوتے ہیں, جیسے اگر ہم مثال لیں, مثال کے طور پر ورلڈ ٹریڈ سینٹر کا حادثہ ہوا, 9/11, تو آج بھی دنیا کہتی ہے کہ بھائی یہ 9/11 سے پہلے کی بات ہے, یہ 9/11 کی, حالانکہ 9/11 خود کوئی مستقل کیلنڈر نہیں ہے. صحیح. لیکن بعض واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ایک تاریخی حیثیت اختیار کر جاتے ہیں. تو یہ عام الفیل بھی اسی طرح کا ایک سال تھا کہ اس کو حیثیت حاصل ہو گئی, اور یہ واقعہ عرب میں بڑا معروف تھا, تواتر کے ساتھ چلا آ رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ذکر کرنے کا مقصد یہ تھا, علم طرح فرمایا کہ آپ نے دیکھا نہیں, کہ انسان کو جس طرح یقین علم دیکھنے سے حاصل ہوتا ہے, اسی طرح اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یقین علم انسان کو خبر متواتر سے بھی حاصل ہوتا ہے. سبحان اللہ. جب کوئی بات اس درجے تواتر کے ساتھ منقول ہوتی چلی آ جائے کہ عقل یہ بات کہے کہ اتنے لوگوں کا جھوٹ پر جمع ہو جانا قصدن یا غلطی سے, اتنے سارے لوگ جھوٹ بولیں ایسا نہیں ہو سکتا, یہ بھی کسی چیز کے یقینی علم حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہوتا ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ علم خبر متواتر کے ذریعے حاصل تھا. تو اللہ نے فرمایا الم ترا, کیا آپ نے دیکھا نہیں, یعنی آپ کو اس چیز کا یقین ہو جانا چاہیے. اور دوسری اہم بات جو علماء نے لکھی ہے اس میں وہ یہ کہ جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ دیکھنے کا مقصد ہوتا ہے کہ انسان نصیحت حاصل کرے, اپنے اپنے آپ کو نقصان سے بچائے. تو اللہ تعالیٰ نے واحد کا صیغہ استعمال کیا کہ آپ نے نہیں دیکھا, حالانکہ حضور نے نہیں دیکھا تھا اور ان عرب نے دیکھا ہوا تھا. تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا الم یرو, کیا انہوں نے نہیں دیکھا, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ نے نہیں دیکھا. مقصد یہ تھا کہ اگرچہ آپ نے نہیں دیکھا اور ان سب نے دیکھا ہے, لیکن حقیقت میں آپ نے دیکھا ہے, انہوں نے نہیں دیکھا, اس لیے کہ آپ نے نصیحت حاصل کی, انہوں نے نصیحت حاصل نہیں کی. سبحان اللہ, بہت بہت شکریہ مصعب, جزاک اللہ, اتنی خوبصورت باتیں. اور
اس ایک آیت کے ایک ایک لفظ سے اس طرح سے یہ جو علم ترا کیفہ، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں حضور سے انداز تخاطب یہ اختیار نہیں فرمایا کہ آپ نے نہیں سنا، ٹھیک ہے نا، کیا آپ نے کسی کو یہ واقعہ بیان کرتے ہوئے نہیں سنا، بلکہ پتہ نہیں چلا، پتہ نہیں چلا، بلکہ حضور سے یہ فرما رہے ہیں کہ آپ نے نہیں دیکھا، وہ یہ والی بات کہ مشاہدہ آپ پر دلالت کرتی ہے، وہ تواتر کی جو خبر ہوتی ہے، اور اس سے یہ چیز بھی ہمیں اگر آپ اس کی جو ہے تصدیق فرمائیں یا تردید کہ احادیث میں جو خبر متواتر ہے اس کی اوتھینٹیسٹی بھی اس آیت سے ثابت ہو رہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے، فقہ کے اندر، اصول حدیث کے اندر یہ بات بڑی تفصیل سے ذکر کی گئی ہے، بہت ساری چیزیں تواتر سے ثابت ہوتی ہیں، تواتر پھر کبھی قولن ہوتا ہے، کبھی عملن ہوتا ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کسی چیز پر عملن تواتر ہوتا چلا آ رہا ہے کہ پوری امت ایک عمل کر رہی ہے، بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس پہ کوئی دلیل نہیں مل رہی ہوتی، لیکن اگر ہم دیکھیں تو پوری امت کے علماء صلحاء اس پر عمل کرتے آ رہے ہیں، یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ اتنے سارے لوگ جب ایک بات پہ عمل کر رہے ہیں ان کے پاس کوئی دلیل ہوگی، اس لیے کہ تواتر یقینی علم کا ذریعہ ہوتا ہے، یہ کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ جزاکم اللہ، اور مطلب متواتر کا مطلب یہی ہے کہ آپ نے گویا خود دیکھی ہے ایک چیز، اسی طرح آپ اس پہ یقین کرنا آپ کے لیے ضروری اور لازم ہوتا ہے۔ بہت بہت شکریہ، جس طرح سے خوبصورت بات آپ نے فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کفار کے کو مخاطب نہیں فرمایا جنہوں نے حقیقت میں اس کو دیکھا تھا، اور ان کا ریفرنس دے کے حضور سے نہیں پوچھا، بلکہ حضور سے اس لیے فرمایا کہ دیکھا انہوں نے بھی ہے، لیکن حقیقی دیکھنا وہی ہے جو آپ نے دیکھا ہے، کیونکہ دیکھنے کے بعد نصیحت حاصل اگر نہیں کی تو نہیں دیکھا پھر آپ نے۔ بہت بہت شکریہ صاحب، جزاکم اللہ۔ اور یہ جو اس آیت کے اندر ربو کا، آپ کے رب نے ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا، یہ حضرت جو ابو طالب تھے، حضرت ابو طالب ہی تھے نا جو ان کے ساتھ معاملہ کر رہے تھے، عبدالمطلب حضور کے دادا وہ تھے، تو ان کی تصدیق ہے یہاں شاید، وہ اس پہ ذرا روشنی ڈالیے گا کہ جب انہوں نے کہا کہ میں اونٹوں کا مالک ہوں تو میں اپنے اونٹوں کی دیکھ بھال کروں گا، ان کا خیال کروں گا، جو اس رب بیت اللہ کا مالک ہے، خالق ہے، جس پر جس کی اس پر اجارہ داری ہے، جس کی اس پر حکومت ہے، تو وہ اس کی دیکھ بھال خود کر لے گا، تو ذرا اس پر بھی ذرا ایمان تازہ کیجیے گا۔ بالکل ایسا ہی ہے، انہوں نے اس وقت یہی کہا تھا کہ انا رب الابل، کہ میں تو اونٹوں کا مالک ہوں، اس گھر کا مالک ہے، وہ اس کی رعایت کرے گا، حفاظت کرے گا، اللہ تعالیٰ نے اس کی رعایت اور حفاظت کر کے بتائی، اور رب بکا کے اندر اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ پیغام بھی دیا، اس لیے کہ سورہ قریش میں اگر آپ جائیں تو سورہ قریش میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، کہ اس گھر کے رب کی، اس گھر کے مالک کی عبادت کریں، یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا رب بکا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے، اس لیے کہ یہ جو سورت نازل ہوئی ہے یہ قل یا ایھا الکافرون کے بعد نازل ہوئی ہے، ترتیب نزولی اس کی یہ ہے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صحابہ کو بتایا تو آپ نے فرمایا کہ اس کو سورہ حمزہ کے بعد رکھیں، تو اللہ تعالیٰ حضور کو یہ بتا رہے ہیں کہ اگر وہ رب البیت ہے، وہ بیت اللہ کا رب ہے، اور بیت اللہ کی حفاظت پرندوں کے ذریعے کر سکتا ہے، تو وہ ربو کا، وہ آپ کا بھی رب ہے، جب وہ پرندوں کے ذریعے ہاتھیوں کو ہلاک کر سکتا ہے تو آپ کے دشمن تو پھر انسان ہے، تو وہ آپ کی حفاظت کرنا بھی جانتا ہے، وہ جب چاہے گا، لیکن اللہ، جیسے میں نے عرض کیا، اللہ مہلت دیتا ہے، اپنے دشمن کو بھی بہت مہلت دیتا ہے، وہ املی لہم وہ املی لہم، اللہ فرماتے ہیں میں ڈھیل دیتا رہتا ہوں، تو اس کا یہ مطلب کبھی بھی نہ لیا جائے کہ اللہ آپ کی یا مدد نہیں کر رہا، معاذ اللہ، یہ کوئی ایسی بات، اللہ آپ کی مدد کرے گا، اس لیے کہ وہ آپ کا بھی رب ہے، تو جب گھر کا مالک اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے تو انسان کا مالک اس انسان کی بھی حفاظت کرے گا۔ بہت بہت شکریہ صاحب، جزاکم اللہ۔ اگلی آیت کی طرف جائیں گے، اصحاب الفیل سے مراد وہی جو ہاتھیوں والے تھے، جو ابرہا کا پورا لشکر مصعب، یہی علم یجال کیدہم فی تضلیل، کیا اس نے ان لوگوں کی ساری چالیں بیکار نہیں کر دی تھیں، وارسل علیہم طیرن ابابیل، اور ان پر غول کے غول پرندے چھوڑ دیے تھے۔ مصعب، ان آیات کی روشنی میں ذرا ہمیں کچھ سمجھائیے گا، ان آیات کا اعجاز کھولیے گا ذرا ہم پر۔ جی بالکل، میں اس کی طرف آتا ہوں، لیکن اگر آپ اجازت دیں میں ایک بات یہ کیف فعل ربک کے حوالے سے بھی عرض کرنا چاہتا ہوں، بڑی اہم بات ہے جو مفسرین نے لکھی ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ فرمایا کہ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے کیسا انجام کیا، یہ نہیں فرمایا کہ کیا کیا، ایک ہوتا ہے کہ آپ کسی سے پوچھیں آپ نے کیا کیا، اور ایک آپ پوچھتے ہیں کہ کیسے کیا، تو جب آپ کسی سے پوچھتے ہیں نا کہ کیا کیا، اس کا جواب تو مختصر سا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میں نے یہ کیا، میں نے پڑھا، میں نے لکھا، میں نے سنا، اتنا جواب ہوتا ہے، لیکن جب آپ کسی سے پوچھتے ہیں یہ کام آپ نے کیسے کیا،
تو پھر اس میں ڈیٹیل آتی ہے, آپ پوری تفصیل بتاتے ہیں کہ بھائی آپ نے یہ کام کیسے کیا, یہ آپ نے یاد کیسے کیا, پھر وہ آپ کو بتاتا ہے میں نے ایسے یاد کیا. تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ کیا تمہیں علم نہیں, تمہیں پتہ نہیں, آپ نے دیکھا نہیں کہ میں نے ان کے ساتھ کیا کیا, بلکہ اللہ فرماتے ہیں میں نے کیسے کیا ان کے ساتھ. یعنی اللہ تعالیٰ اپنی قدرت ظاہر کر رہے ہیں. ہاتھی زمین کا بری جانوروں میں سب سے بڑا جانور ہے, اور یہ ابابیل جو اللہ تعالیٰ نے جو پرندے بھیجے تھے, یہ پرندوں میں سب سے کمزور جانور ہیں. اللہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ کیسا انجام کیا, کتنے بڑی چیز کو, کتنی بڑی چیز کو کتنے چھوٹے پرندے کے ذریعے میں نے ہلاک کیا, تباہ کیا. اور ظاہر ہے یہ کسی آپ اگر دیکھیں کہ ایک طاقتور شخص ہے, اس کو ایک تھپڑ ایک ایسا آدمی مارتا ہے جو اس سے بھی بڑا طاقتور ہے, مثلاً کوئی وزیر ہے اور اس کو وزیر اعظم تھپڑ مارتا ہے, تو وہ اس کے لیے کوئی اتنی آر کی بات نہیں ہوتی, وہ کہتا ہے وزیر اعظم ہے. اور ایک یہ کہ کوئی اس کا چپڑاسی اٹھ کے اس کو تھپڑ مار دے, تو یہ اس کے لیے بہت بڑے آر کی بات ہے کہ یار چپڑاسی نے میرے کو تھپڑ مار دیا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کیا کہ فرشتے بھیج دیے ان پر یا انسانوں کو یا کوئی بڑے جانور بھیج دیے, اللہ نے پرندے بھیجے ہیں کہ تم ہاتھیوں کو لے کر آئے ہو مقابلہ کرنا ہے, تو ذرا ان پرندوں کا مقابلہ کر کے بتاؤ. تو اللہ نے فرمایا کیف فعل ربک, میں نے کیسے انجام کیا ان کا. اور دوسری بات پھر اللہ نے فرمایا فعلا, عربی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے عمیلہ اور ایک ہوتا ہے فعلا. عمیلہ کا جو لفظ ہوتا ہے عربی میں, اس کے اندر نیت شامل ہوتی ہے. جب آپ کوئی کام کرتے ہیں ارادے سے, نیت کر کے, باقاعدہ قصد کر کے, تو اس کو کہتے ہیں اس نے یہ عمل کیا. فعل عربی میں اس عمل کو کہتے ہیں جو بغیر ارادے کے آدمی ویسے ہی کر لیتا ہے, بغیر ارادے کے. جیسے ہم ایک ہوتا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں میں نے یہ بات سنی, ایک ہوتا ہے ہم کہتے ہیں میری کان میں یہ بات پڑ گئی, تو مجھے ہو جانا. ہاں اس طرح. تو اللہ یہ فرما رہے ہیں کہ اس کا تو میں نے ابھی کوئی ارادہ بھی نہیں کیا. فعل ربک, ان ربک فعال لما یرید, وہ اللہ جو چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے. تو اللہ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ تو میں نے بغیر نیت بغیر ارادے کے ایسے کیا, اگر ارادہ کروں گا تو پھر ان کا کیا انجام ہوگا. کیا انجام ہوگا مصعب, بہت بہت شکریہ. اور یہ اتنی خوبصورت بات رہ گئی تھی اس آیت میں, جزاکم اللہ. اس آیت کو ایک دفعہ آپ خود پڑھ کر ذرا ایک دفعہ خود اپنے ذوق کا ترجمہ ہمیں سنا دیجیے. جی جی. اور پھر آگے چلتے ہیں. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ تیرے رب نے کیسا انجام کیا ہاتھی والوں کا. یا جیسے اگر آپ تھوڑی عام اردو میں بولیں تو کیسے کیا, کیسے کیا, کیسے کر دیا ان کے ساتھ. صحیح. کیا کچھ کر دیا میں نے ان کے ساتھ, کیا آپ نے نہیں دیکھا. بالکل. تو ہم اگر نماز کے اندر یہ آیت پڑھیں تو میرے خیال سے ہمارے سمجھنے کے لیے ایک آیت ہی کافی ہے. جب ہم نماز میں پڑھیں سورہ فاتحہ کے بعد الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, تو انسان ایسے چونک سا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا میسج, کیا پیغام دینا چاہ رہا ہے ہمیں. کیا بات ہے مصعب, بہت بہت شکریہ. اور یہ جو آپ نے نقطہ اٹھایا فعلا والا, یہ اتنا خوبصورت نقطہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کائنات کے سب سے بڑے جانور کو, جو کرہ ارض میں موجود جانوروں میں سب سے بڑا جانور اور مضبوط جانور ہے, اس کو سب سے کمزور جانور سے, پرندے سے, جانور بھی نہیں اس کو کہہ سکتے, ایک چھوٹا سا پرندہ ہے, اس سے بغیر ارادے کے, بس ایم بائی دا وے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں, اتنا بری طرح پٹوایا اور اتنا بری طرح غرق کروایا, اور اتنے بڑے لشکر کو بھی اس کے ساتھ جو اس کو لے کر آیا تھا, کہ پھر فجعلہم کاسفی معقول, یعنی ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا ایک بالکل ہی کسی کام کا جو بھوسا نہیں ہوتا ایسا بھوسا بنا دیا ان کو. تو اللہ تعالیٰ اگر ارادے سے اور پراپر ٹریٹمنٹ کے ساتھ کسی کے ساتھ کوئی معاملہ کرے گا تو اس کا کیا انجام ہوگا. ناظرین محترم, یہ اللہ تعالیٰ اس صورت میں بتانا چاہتے ہیں. ہم ایک آیت ابھی ہماری مکمل ہوئی ہے سورہ فیل کی, اور انسانی بساط کے مطابق ہم اس کو مکمل ہم نے کیا ہے, چونکہ مختصر وقت ہوتا ہے اور ہم نے آگے بھی بڑھنا ہے انشاءاللہ. یہ 10 صورتیں چونکہ ہمارا موضوع ہیں تو ہم نے آگے بھی لے کر چلنا ہے ان آیات کو, اس لیے ہم یہ تفصیل آپ تک پہنچا پائے ہیں. مصعب نے پہنچائی ہے, میں تو بیچ میں آپ اور مصعب کے درمیان ایک برج کا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, اور خود بھی لطف اٹھا رہا ہوں بہت کہ قرآن مجید کا یہ اعجاز جس طرح سے ہم پر کھل رہا ہے, ایک ایک لفظ کتنا معنی خیز ہے اور اس میں کتنے معنی پوشیدہ ہیں. ناظرین محترم, یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے حضور جب بھی کھڑے ہوں اس کی عبادت کے لیے, کیونکہ قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے کہ ہم خدا سے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہم خدا سے گفتگو خدا کی منشا کو سمجھ کر کریں گے تو اس کا لطف ہی الگ ہے, وہ خشوع خضوع کا پیمانہ ہی الگ ہے. تو ناظرین محترم, آپ سے درخواست یہ ہے کہ اس درس قرآن کے سیگمنٹ کو آپ نے مس نہیں کرنا,
یہاں پر خاص طور پر یہ جو بدھ کا ہمارا پروگرام ہے یہ 10 صورتیں ہماری زندگی میں تقریباً 90% لوگوں کی کہ مسلمانوں کے معمول کا حصہ ہے کہ وہ نماز میں ان 10 صورتوں کو دہراتے ہیں، پڑھتے ہیں، یاد کرتے ہیں اور اکثر ان کی تلاوت میں مشغول رہتے ہیں. تو اگر ہم ان کو سمجھ لیں گے تو شاید بہت بڑا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعزاز ہوگا کہ خدا ہمیں توفیق دے گا کہ ہم ان صورتوں کے معنی مفاہیم کو اپنے سینے میں محفوظ کر سکیں گے. ناظرین محترم، آج کے لیے اتنا ہی. اگلی آیات کے ساتھ اور انشاءاللہ العزیز ساتھ ہی ساتھ اس صورت سے حاصل ہونے والے جو دروس ہیں ان کو لے کر اگلے ایپیسوڈ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے بروز بدھ مفتی رشید احمد خورشید صاحب ہی کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں آپ سے. اللہ حافظ.